अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर कीजिए मेरी वीडियो को। तो जनाब, बात ऐसी है कि हर तरफ यही किस्सा चल रहा है कि अंबर का नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, शाहज़ेब क्या करेगा। और पूरी वीडियो देखें ताकि आपको असल बात की समझ आ जाए कि असल में ये मामला चल क्या रहा है। तो एंड तक ज़रूर मेरी वीडियो देखिएगा। तो जनाब, बात यह है कि तलाक़ की बातें ना करें तो लोग फिर क्या करें। एक लंबे टाइम से आप इधर ही हैं, क्यों हैं वो तो आप ही नहीं बता रही। हम तो ख़ुद चाहते हैं कि आप अपने घर जाएं और खुश रहें और आपका बेटा अपने माँ बाप के ज़ेर साया पले और परवरिश पाए। इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। जब चैनल पर ऑडियंस को फैमिली के व्यूज़ लेने होते हैं तो फिर आप ये ना भूलें कि आप पब्लिक में आ रही हैं, सब कुछ शेयर भी कर रही हैं। तो फिर इस तरह के टेंट्रम अच्छे नहीं लगते कि वीडियो में आके आप अपना रोब दा बता रही हैं, ज़ुबान चला रही हैं, व्यूअर्स को बुरा भला बोल रही हैं। ये मत भूलें कि हमारी ही वजह से आप डॉलर्स भी कमा रही हैं। ठीक है, आपको लोगों के हर सवाल का जवाब देना पड़ेगा और वीडियोज़ जो रिएक्शन की बनती हैं उनको भी हल्का लेना होगा, क्योंकि वो रिएक्शन बनाते हैं तो लोग आपकी वीडियोस की तरफ जाते हैं, तभी आपको डॉलर्स मिलते हैं, क्योंकि लाइफ इसी का नाम है। ठीक है, और सर्द गर्म तो लाइफ में आता ही रहता है, सब कुछ अच्छा नहीं हो सकता। ये तो खैर आपके घर के बड़ों को, आपके पेरेंट्स को आपको समझाना चाहिए कि लाइफ जो है उसमें हार्डशिप्स आते हैं। ठीक है, और उसके लिए तो हर वक्त रेडी रहना पड़ेगा। जो नामी गिरामी स्टार्स होते हैं, सियासतदान होते हैं, जो भी इस तरह के जो ख़ुद को सुपर समझते हैं, सुपरसोनिक चीज़, तो फिर उनमें ये भी चीज़ आ जाती है कि वो बर्दाश्त के अमल से गुज़रते हैं, क्योंकि बर्दाश्त नहीं करेंगे तो उनका जो इमेज है पब्लिक में ख़राब हो जाएगा। लेकिन आप शायद इस स्टारडम को, इस चीज़ को समझते नहीं हैं, और शायद आप एक ऑर्डिनरी पर्सन हैं, इसलिए आप इन चीज़ों को इतना सीरियस लेके सामने से आ के ऐसे बोलती हैं। ठीक है, और आपकी फैमिली यानी वाईटी फैमिली एक ही तो बात पूछ रही है कि शोहर कहाँ है, उसका जवाब दे दो बस। इसमें बुरा क्या है? इस तरह लोग बातें नहीं करेंगे, उनके मुंह भी बंद हो जाएंगे। और वैसे आप इसकी बातें व्लॉग में कोई जान नहीं होती। आपके वीडियो कॉल पे अगर आप दिखाना चाहें तो अपने शोहर को दिखा सकती हैं, और जाहिर सी बात है फिर पता चलेगा कि आपका ताल्लुक़ उनसे है, कोई नाराज़गी भी नहीं है, नॉर्मल रूटीन पे सब चल रहा है। और अगर ऐसी ही बात है तो फिर अंबर अपनी कोई बात ना करें हमारे सामने वीडियोस में। जब व्लॉग में सब दिखाई देता है या आप दिखाती हैं तो फिर वीडियो कॉल्स भी दिखा दो, ताकि व्यूअर्स जो हैं, आपके सब्सक्राइबर्स जो हैं, वो देख के खामोशी इख्तियार कर लें। लेकिन तौबा लोगों को तो जूतों समेत आंखों में घुसने की आदत होती है। और ये दुनिया का असूल है कि जब भी ब्याही औरत मेके आती है तो दुनिया सवाल करती है कि तुम कोई काकी तो हो नहीं जो अनहोनी बातें करती हो, और इतने ऑयली किस्म के खाने भी मत खाओ, ऑलरेडी मोटी हो और अब मोटी होती जा रही हो। ठीक है, एक बच्चे के बाद तो इतना बंदा फलता फूलता नहीं है जितनी तुम फैल गई हो। शबाना, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अपनी बहू को अच्छे लोन के जोड़े लेके दें और ब्राइट कलर्स में लेके दें। गर्मी में नेट के जोड़े आखिर पहनता ही कौन है, और वो भी ब्लैक कलर का, और फिर उसमें तो ज़्यादा गर्मी लगनी है। या फिर उसे ख़ुद ही ये समझना चाहिए कि गर्मी में हल्के कलर्स ही अच्छे लगते हैं, क्योंकि ऑलरेडी वो ज़्यादा हीट चल रही होती है। वैसे इतनी गर्मी में दावत क्यों की, इसकी कोई तो वजह होगी जो हमें नहीं पता। और इतनी गर्मी हो रही है और उसमें दावत रखना तो बहुत हिम्मत की बात है, और शाबाश है आपको और मुअत्तर को। अजीब बात है। और ऊपर नीचे दावतें, तो खैर जो भी चीज़ होगी, जो भी स्टोरी होगी बिहाइंड द सीन, वो भी हमें पता चल ही जाएगी आखिर। और आपके घर का एक तरीका देखा है कि वो समझ ही नहीं आता कि हिजाब ले के उतार देना, किसी वीडियो में हिजाब लेना, किसी वीडियो में ना लेना। और आप भी सर पे कभी दुपट्टा रखती हैं और कभी नहीं रखती। और फ़र्ज़ कर भी लें कि शाहज़ेब आउट ऑफ सिटी है तो अपने दादा दादी के अपने पोते को मिलने नहीं आ सकते, पास ही तो घर है आखिर उनका।
اور غوثیہ کو تو بڑا آنا جانا تھا، اور عنبر سے پہلے تو یہی پہنچی ہوتی تھی، خوب گپے شپے بھی چل رہی ہوتی تھی، کھانے پینے چل رہے ہوتے تھے، دوران چل رہے تھے، اور اب تو دور دور تک نظر ہی نہیں آ رہی۔ عنبر نے اپنا گھر اپنی سستی کی وجہ سے خراب کیا ہے۔ ہر وقت اس کا منہ چلتا رہتا تھا، چاہے کھانے پینے میں ہو یا فساد میں ہو، لڑنے میں ہو، اور باقی رہی صحیح کثر تو خیر اماں کے غلط مشوروں نے ہی اس کا کام تمام کر دیا، اور گھر مطلب اب کیا کہیں، بسا سکی یا نہ بسا سکی۔ فی الحال تو کچھ اور ہی باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں، اور ان کے جاننے والے بھی کچھ ایسی باتیں کر رہے ہیں، اور انہوں نے تو اور بھی بہت کچھ بتایا کہ عنبر کے گھر میں کیا چل رہا ہے، لیکن بات وہی ہے کہ میں ابھی کسی کا نام لینا نہیں چاہتی، نہ بتانا چاہتی ہوں، کیونکہ انہوں نے بہت غصے سے اور اسٹرکٹلی منع کیا ہے، اس لیے میں ان کے ساتھ یہ کام نہیں کر سکتی۔ ہیں صاف پتہ لگ رہا ہے کہ لڑائی ہوئی ہے، اسی لیے اتنے ٹائم سے بیٹھی ہیں، اور پھر جب اس طرح سے بول بھی رہی ہیں کہ تحسین یہ کام کر دیتا ہے، امی بیچاری ابراہیم اور میرے لیے کپڑے لائیں، یا ابو نے میرے لیے وہ کام کر دیا ہے، تو ویورز کو تو سمجھ آ ہی جاتی ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ وہ کوئی بچے نہیں کہ آپ کی جھوٹی سچی باتوں سے بہل جائیں، کہانیاں اپنے گھر کی آپ سنائیں، ڈالرز آپ کمائیں، اور بدوائیں منہ بھر کے آپ اپنی وائی ٹی فیملی کو دیتی ہیں۔ شاباش ہے آپ کو، اپنے گھر کے قصے رونے دھونے تو آپ ہی لے کر آتی تھیں، یعنی الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، اور اب ویڈیو میں آ کے کچھ اور تو بنا نہیں، اور الٹی سیدھی ہانکنے لگی ہیں۔ پہلے خود کے گریبان میں جھانکیں کہ آپ خود کیا کر رہی ہیں، ویورز کو کیا دکھا رہی ہیں، کیا سنا رہی ہیں، اور اس کانٹینٹ میں تو خیر آپ کو پتہ ہے ڈالرز ہی ڈالرز ہوں گے، اور سب کو بدوائیں مت دیں، اور دعا ہے کہ ان کے ساتھ ایسا ہو، کیونکہ جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہی ہیں۔ کبھی کہتی ہیں جن بھوت آ گئے ہیں، کبھی کہتی ہیں آؤٹ آف سٹی ہیں، کبھی کچھ اور کبھی کچھ بولتی ہیں، یعنی آپ کو خود ہی نہیں پتہ کہ اس بات کو مجھے چھپانا کیسے ہے، بولنا کیا ہے، کچھ بھی نہیں پتہ۔ پہلے خود ڈیسائیڈ کریں کہ کیا اسٹیٹمنٹ وائی ٹی پہ آ کے دینی ہے، یعنی ڈالر کمانا بھائی اتنا آسان نہیں، اور بس یہی بات ہے کہ آپ جو ہیں فی الحال کچھ عجیب سا ریئیکٹ کر رہی ہیں۔ ڈالرز کمانا اگر اتنا آسان ہوتا تو سبھی کما رہے ہوتے۔ ڈالرز کمانے کے لیے کچھ نہ کچھ سننا پڑتا ہے، برداشت بھی کرنا پڑتا ہے، اور جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے۔ یہ سب کچھ صرف اور صرف ڈرامے میں ہی ہوتا ہے اور کچھ نہیں، مجھے تو لگتا ہے یہ سب ڈرامہ ہی ہے، اور کاش شبانہ نے اپنی بیٹیوں کی تربیت اچھی کی ہوتی تو شاید اس کی یہ بیٹی اپنے گھر میں سکھی بیٹھی ہوتی۔ افسوس کہ شبانہ خود کو بہت عقل مند سمجھتی ہے، اور بیٹی کو خراب کرنے میں اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ اس کی جو ماں نے اگر کچن میں اس کو گھسایا ہوتا، اپنے کاموں میں لگایا ہوتا، تو آج ایسا نہ ہوتا۔ اسے کاموں کی عادت ہوتی، کھڑے کھڑے 10 قسم کے کام نپٹا لیتی، اور سسرالیوں کو بھی خوش رکھا ہوتا، شوہر کو بھی اچھی سے سنبھالا ہوتا، اور بچے کو بھی۔ اور ویسے بھی عنبر کے حالات جب اچھے ہوں گے تبھی اس کا شوہر نظر آئے گا، اور الادین کے چراغ کی جن کی مثال آپ لے لیں بالکل ویسے ہی نظر آئے گا پھر سب کو۔ اماں کو تو یہ مسئلہ حل کرنا ہی ہوگا، آخر کار یہ ایک چھوٹے بچے کے مستقبل کا سوال ہے، اس کا کیا ہوگا، ورنہ عنبر خود کو پتہ نہیں کیوں توپ چیز سمجھتی ہے، آخر اس کے پاس صلاحیت ہے ہی کون سی، نہ گھر کے کام کاج کی، اور نہ ہی اسے ایڈٹ کر سکتی ہے ویڈیوز کو۔ وہ آپ کو یاد ہی ہوگا اچھلنے والی ویڈیو جو اس کی تھی، اور نہ ہی چینل چلا سکتی ہے، یعنی اس نے بیڑا غرق کر دیا تھا اس کے امیج کا اس ویڈیو نے۔ اور ماں کو دعا دے جس کی وجہ سے یہ اکڑ میں ہیں، اور کہہ رہی ہے دیکھو میرے کتنے ویوز آتے ہیں، میرے کتنے سبسکرائبر ہیں، یہ سب اسی ماں کی بدولت ہے، اس کی خود کی سکل نہیں ہے۔ اور خیر میں کیا کہوں، اور ان کی مثال تو ایسی ہے کہ بھیک بھی مانگتے ہیں، جیسے کوئی روڈ پہ پیالہ لے کے کھڑا اور بھیک نہ ملنے پہ بدوائیں بھی دیتے ہیں، یعنی ان کا کوئی اڈا خراب کرنے آئے تو اسے بدوائیں دیتے ہیں کہ تیری وجہ سے اب ہمارے ویوز نہیں آتے، یا ہمارے بھیک نہیں مل رہی ہمیں، ٹھیک ہے۔
تو خیر یہ تو ایک بات تھی. انہوں نے تو مطلب دیکھا جائے تو اس فیملی میں مذہب کو مذاق ہی بنا کے رکھ دیا ہے. اور اب پتہ نہیں عدت پوری کرنی بھی آتی ہے آئی ہے یا پھر کوئی اور وجہ ہے. رب کی ذات ہی بہتر جانتی ہے. پہلے والے کی بھی انہوں نے عدت پوری نہیں کی. اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. چلے جی پھر ملیں گے ایک نئی اور اچھی ویڈیو میں. اللہ حافظ.